बैक चौधरी साहब, नाजरीन की समझ के लिए ये जो बाहर से तोहफे आते हैं पाकिस्तान, जो पाकिस्तान के जो सरबराहान, जो पाकिस्तान के गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को दिए जाते हैं, वो तरीकाकार क्या है, ये थोड़ी सी हम चाहेंगे नाजरीन को समझा सकें कि बाहर से अगर कोई गैर मुल्की मेहमान आता है पाकिस्तान के अंदर तो उसके साथ वो वजारत खारजा को बंदा लगाया जाता है या कोई मुतलका मिनिस्ट्री या उसका कोई नुमाइंदा उनके साथ जो लगा दिया जाता है। वो जो भी तोहफा पाकिस्तान में किसी भी शख्सी को देते हैं वो जो नुमाइंदा है वो तोहफा और उसकी तमाम तर तफसील जो है वो कैबिनेट डिवीजन को प्रोवाइड करने का पाबंद होता है, जो बाहर से अगर पाकिस्तान के अंदर कोई मेहमान आया है उस सूरत में। दूसरी सूरत यह है कि नाज़रीन, जब पाकिस्तान से अगर कोई जो बाहर लोग जाते हैं, जिस तरह खान साहब मुल्क से बाहर गए, वहां से उनको जो तोहफा दिया गया, तो वहां पे जो पाकिस्तान एम्बेसी है या पाकिस्तान हाई कमीशन है वो तमाम तफसील अपने पास रखता है। साथ में जो चीफ ऑफ प्रोटोकॉल है उसके साथ ये सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है और वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन वापस आके तोशा खाना जो कैबिनेट डिवीजन के अंदर काम करता है उसको दे दी जाती है। उसके बाद यह है कि ये जो बाहर से तहाइफ मिलते हैं उसकी कीमत का तयन किस तरह किया जाता है। ये प्राइवेट माहिरीन, जो प्राइवेट सेक्टर से लोगों की राय ली जाती है, गवर्नमेंट की एक कमेटी बनाई जाती है, वो अपनी राय देती है। ये फर्ज करें ये जो घड़ी थी जिसके ऊपर ये सारे का सारा ये अफसाना गढ़ा जा रहा है, इसकी जो कीमत लगाई गई माहिरीन ने वो 10 करोड़ थी। उस वक्त जो है इसकी 20% जो कानून के मुताबिक इमरान खान साहब को 2 करोड़ देकर उन्होंने वो घड़ी ले ली और उसके बाद वो घड़ी को रख सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी है वो आपके सामने जो कुछ उन्होंने किया ये हुआ। उसके बाद ये है कि ये जो तहाइफ तोशा खाना के पास आ जाते हैं, फर्ज करें प्राइम मिनिस्टर को मिला, वो प्राइम मिनिस्टर ने नहीं लिया, उसके बाद उनका तहाइफ का क्या होता है? वो तहाइफ जो है साल में 2 दफा उनकी जो ऑक्शन की जाती है। तमाम जो सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के अफसरान हैं वफाकी सतह के ऊपर उनके साथ उसकी तफसील शेयर की जाती है। अगर वो उनमें से कोई ऑक्शन में हिस्सा लेना चाहें, वो तोहफा था वो खरीदना है तो वो खरीद सकते हैं। दूसरी सूरत में अगर साल में 2 दफा अगर ऑक्शन हुआ है तो कोई तोहफा किसी ने नहीं खरीदा, फिर वो प्राइवेट सेक्टर में भी उसकी नीलामी कर दी जाती है। उसके अलावा नाज़रीन, तोशा खाना में कुछ नादर अशिया फर्ज करे आ जाएं या और खास तौर पर जो गाड़ियां, व्हीकल्स, कारें अगर आएं तो वो जो आपका जो कैबिनेट डिवीजन का पूल है उसके अंदर दे दी जाती है और नादर अशिया जो हैं उनको उनकी नुमाइश किसी अजायब घर में लगा दी जाती है, किसी भी जगह गवर्नमेंट के इदारे में उसको रख लिया जाता है। तो ये इसलिए बताना जरूरी है, ये बाद में हुआ है। हाँ चौधरी साहब, ये इसलिए पहले जो तोहफे आते थे जिसको मिलते थे उसी के होते थे। अच्छा, ये आस-पास था। एग्जैक्टली। ये जब इमरान की हुकूमत बनी तो उस वक्त 20% आप देते थे, इन्होंने उसके अंदर तब्दीलियां करके 50% उस अमाउंट को कर दिया था कि 50% जो भी उसकी एवेल्यूएशन हो, जो उसकी कीमत लगे, आप 50% दें। अच्छा नाज़रीन, ये जो बताना था ना गाड़ियों के हवाले से, ये ऑन द रिकॉर्ड चीजें अवेलेबल हैं कि जरदारी साहब भी गाड़ियां ले गए थे जो आई थी और नवाज शरीफ साहब भी, उनके हवाले से भी ऑन द चीजें रिकॉर्ड ये अवेलेबल हैं, ये कि वो गाड़ियां ले गए। वो पीटीआई लेके जाती है रेफरेंस, लेकिन उनकी बात आजकल आपको पता है कहीं पे सुनी नहीं जाती। तो ये है सारे का सारा अफसाना। बाकी आते हैं जो आज पीटीआई ने रिएक्ट किया। चौधरी साहब, फवाद चौधरी साहब ने जब एक्सप्लेन किया, उनको पहले सुनते हैं। वजीर आजम का इस सारे मामले से वजीर आजम ऑफिस का या वजीर आजम का कोई ताल्लुक नहीं है। चीफ ऑफ प्रोटोकॉल ने तोहफे रिसीव किए, वो पाकिस्तान लेके आए, उन्होंने वो तहाइफ जो हैं वो कैबिनेट डिवीजन के जो तोशा खाना का डिपार्टमेंट है उसके हवाले कर दिए। इस घड़ी के हवाले से फवाद चौधरी साहब ने क्या बताया कि इसकी कितनी कीमत लगी और खान साहब ने कितने पैसे दिए? 10 करोड़ की प्राइस जो है वो इस घड़ी की और इस सेट की जो है वो एवेल्युएटर ने मुकर्रर की और रूल्स के मुताबिक 20% इसका अदा करके ये जो तोहफा था ये इमरान खान साहब की जाती मलकियत में चला गया। इसको मार्केट में खान साहब ने बेच दिया, जो ये बिका 5 करोड़ 70 लाख रुपए का। उसके मुताबिक इसके ऊपर कैपिटल गेन टैक्स भी अदा किया गया। खान साहब के जो गोशवारे हैं उनमें भी जो है इसको जाहिर किया गया और इलेक्शन कमीशन में भी इसको डिक्लेयर किया गया। अच्छा, पीटीआई ये दावा कर रही है कि उन्होंने ये घड़ी, ये जो उमर फारूक नामी है फ्रॉडस्टर जिसको कह रहे हैं कि ये धोखाबाज है, उसको उन्होंने नहीं बेची। सुने क्या फरमाया फवाद साहब ने। उमर जहूर नाम के किसी शख्स को ये घड़ी नहीं बेची गई, ना ही ये घड़ी कभी जो है वो फरा गुजर जो हैं उनके जो है वो हवाले की गई बेचने के लिए।
اور نہ ہی ظاہر ہے اس کا ان سے کوئی تعلق ہے۔ اچھا، زلفی بخاری صاحب بھی موجود ہے اس پریس کانفرنس میں. انہوں نے بتایا کہ یہ گڑی انہوں نے اس عمر نامی شخص کو نہیں دی، بیچی انہوں نے کسی اور کو بیچی. سونے کیا فرمایا انہوں نے؟ جس ڈیلر کو یہ 5,70,00,000 میں یہ بیچا گیا، میری اطلاع کے مطابق اس ڈیلر نے اس کو سیٹ کو آگے بیچا ہے، شاید انہی حضرات کو 6,10,00,000 پہ بیچا ہے. اور وہ ڈیلر بھی جو تھا اس کا نام میں ابھی ریویل نہیں کروں گا کیونکہ وہ ابھی ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، وہ بھی دبئی میں ہیں. اس سے بھی انشاءاللہ آج رابطہ ہوگا اور حقائق پتہ چل جائیں گے کہ انہوں نے کس کو بیچا، ایگزیکٹلی کتنے کے بیچا. لیکن جو مجھے ابھی تک پتہ چلا ہے وہ 6,10,00,000 پہ بیچا ہے. ایک سوال جو ہے چوہی صاحب، یہ بخاری صاحب نے بڑا اچھا اٹھایا کہ جناب اعلیٰ اگر یہ فرا آپ کے پاس گئی عمر صاحب تو آپ کے پاس کوئی اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہوگی، کوئی نہ کوئی ثبوت ہوگا، آپ کی ملاقات ہوئی کسی لابی میں، کسی ہوٹل میں، دبئی میں ملے آپ کی، ظاہر ٹمبکٹو میں تو نہیں آپ کی ملاقات ہوئی. وہ بھی انہوں نے سوال کیا. اور ساتھ میں احسن گجر صاحب نے جو فرا گوگی کے حامد ہیں انہوں نے بھی چیلنج کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ ہم یا ان کی وائف اس ٹرانزیکشن کے اندر کسی جگہ پہ شامل ہیں تو بالکل ثبوت سامنے لے کے آئیں. اب دیکھتے ہیں کہ خانزادہ صاحب جو ہیں وہ اس کے اوپر کیا جواب دیتے ہیں. وہ خانزادہ صاحب کو چھوڑیں، یہ مجھے بتائیں ٹرانزیکشن یہ 2019 کی ہے جی، اور قیمت جو ہے وہ آپ 2022 کی بتا رہے ہو کہ اربوں کی گاڑی جو ہے. ہاں، وہ انہوں نے ٹائم زون سے جو اسیسمنٹ لگوائی ہے اس کے اوپر جو تاریخ ہے وہ تو 15/11/2022 کی ہے، جس کے اندر وہ 12 ملین US ڈالر وہ تو اب کی ہے. ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں سر. اس کے پیچھے مسئلہ یہ ہے چوہی صاحب، وہ کہا جاتا ہے کہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ جھوٹ دے کوئی پیر نہیں ہوندے، جھوٹ کے اوپر جھوٹ کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی، وہ پکڑا جاتا ہے کسی نہ کسی جگہ کے اوپر. لیکن اب بتا دیں کہ یہ جو محترم ہیں، یہ جو خواجہ آصف صاحب نے ویسے بتایا ہوا ہے کہ یہ جو گڑی ہے پاکستان کے اندر بکی ہے. اب پتہ نہیں انہوں نے دبئی کی کیسے کہانی گاڑ لی، سنیں ذرا. تحائف کو تحائف نہیں سمجھا جاتا، وہ کاروبار سمجھ کے بازاروں میں بیچے جاتے ہیں، F7 کی دکانوں کے اوپر جا کے بیچے جاتے ہیں یا کسی تھرڈ پارٹی کے ذریعے جو ہے وہ ڈسپوز آف کیے جاتے ہیں. میں یہ دو اچھا، یہ جو صاحب ہیں چوہی صاحب، مسٹر عمر فاروق ظہور صاحب، آپ ان کے حوالے سے جو تصاویر ہیں، جو سٹوریز ہیں، یہ 500 ملین، میں جو وی جے ایک ویب سائٹ ہے اس کے اوپر جو سٹوری ان کی پڑی ہوئی ہے کہ وہاں پہ یہ کسی ڈیل کے اندر انوالو ہوئے، وہ چارجز ہیں ان کے اوپر فراڈ کے، آرگنائز کرائم کے، مختلف جو انٹرنیشنل فگرز ہیں ان کے ساتھ ان کی تصاویر چھپی ہوئی ہیں. یہ ہمارے سامنے سٹوری ہے. اس کے بعد انٹرپول میں نام ان کا موجود رہا، جو بھی ان کے خلاف پاکستان کے اندر ان کا کیس چل رہا ہے ان کی سابقہ وائف کے ساتھ، وہ بھی سب کے سامنے ہیں. ان بیچاریوں کو تو یہ پتہ نہیں 8-10 لاکھ روپیہ بھی دینے سے قاصر تھے، ادھر 2 ملین 20 لاکھ ڈالر دے دیا. کہ مجھے شوق ہے، میں گڑیاں وڑیاں کلیکٹ کرنے کا، کلیکشن کا مجھے بڑا شوق ہے. اس کے علاوہ یہ ناروے سے جناب اعلیٰ بھاگے ہوئے ہیں. خاور گورنمنٹ صاحب جی محترم، انہوں نے گھڑی ان کو تحفہ ملا، انہوں نے اس کی گورنمنٹ کی اسیسمنٹ کے مطابق ویلیو کا 20% اس وقت دے کے لے لیا. انہوں نے اے کو بیچا، بی کو بیچا، سی کو بیچا، اور جو اس وقت ویلیو تھی وہ اس کا آج کی ویلیو. آج میں ایک پلاٹ لیتا ہوں 5 لاکھ کا، 3 مہینے بعد وہی پلاٹ جو ہے وہ 50 لاکھ کا ہو گیا ہوتا ہے. تو آپ آ جائیں کہ نہیں جی تسی تو 5 لاکھ کا میرے کو خریدا دی، ہوں 50 لاکھ کا بیچا جو 45 لاکھ مینو دیو. میرے خیال میں چوہی صاحب جو سب سے اہم سوال ہے نا، جو سب سے اہم کوشچن ہے، وہ میرے خیال میں ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے ان کے سامنے رکھنے والا ہے، اور یہ موجودہ جو میرے خیال میں پی ٹی آئی والوں کو بھی رکھنا چاہیے. وہ یہ کہ جناب اعلیٰ اس گھڑی کی جو ساری کی ساری ایویلیویشن جو پرائس لگی تھی، وہ ایک گورنمنٹ کا متعین شدہ طریقہ کار ہے، اس کو فالو کیا گیا تھا. وہ تمام جو بیوروکریٹس ہیں دے آر اسٹل پارٹ آف دا گورنمنٹ فنکشن. وہ وہاں پہ گورنمنٹ فنکشنریز بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پہ پرائم منسٹر آفس میں بھی وہ لوگ موجود ہیں. تو ان کے پاس پہلے قتل کا منصوبہ جنہوں نے بنایا ہے ان کی طرف جاؤ، یہ اس کے بعد آفٹر تھاٹ ہے، میں ان کو ملوث کرو کبھی یہ چیز میں کبھی اس چیز میں. جو آپ سٹوری بتا رہے ہیں نا، دیکھیں یہ ساری کے سارے اسی کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. پہلا یہ ان کا حملہ تھا، یہ وار تھا، کوشش تھی کہ اس طرح اگر ختم کر دیا جائے خدا نخواستہ عمران خان صاحب کو تو پھر تو کہانی ختم ہو جائے گی، پی ٹی آئی ختم ہو جائے گی. اب اس سائڈ پہ ان کو کامیابی نہیں ہوئی. ظاہر اللہ تعالیٰ نے جس کی جتنی زندگی رکھی ہوئی ہے وہ کیسے اس کو آپ مار سکیں گے. تو وہ اب وہاں پہ خان ان کے قابو نہیں آیا، تو اب یہ حملے کر رہے ہیں. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آن گراؤنڈ جو ہے
چیزیں لوگوں کی سمجھ میں آ چکی ہوئی ہیں کہ کون جھوٹا ہے کون سچا ہے. چوہدری صاحب اس طرح کہانیاں گڑھنے سے, اس طرح گڑیوں کی کہانیاں گڑھنے سے کچھ نہیں بننا. اور حمایت میں کمی نہیں آ سکتی. ایگزیکٹلی عوام جو ہے کافی باشعور ہو چکی ہے.